رسول کی دو زخم میں کیسے جائے گی یہ امت رسول کی تو بھر دو جھولی بھر دو جھولی میری تو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا تو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا بھر دو جھولی ہم سب کی بھر دو جھولی محمد بھر دو جھولی آقا جی بھر دو جھولی بھر دو جھولی بھر دو جھولی مختار ہو یا نبی مختار ہو یا نبی بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو جو مصیبت کے مارے ہوئے جو مصیبت کے مارے ہوئے سخت مشکل میں غم سے ہارے ہوئے سخت مشکل میں غم سے ہارے ہوئے یا نبی کچھ خدا مخالف زمانہ کے گھر جائے ہم مخالف زمانہ کے گھر جائے ہم حالت بے کسی کس کو دکھلائے ہم حالت بے کسی کس کو دکھلائے ہم ہم تمہارے بھکاری ہیں یا مصطفیٰ نواسوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کر
نواسوں کا کن کا پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی جب ہو گئے جوان تو امامت خرید لی مادر سے بلد باپ سے طاقت خرید لی سجدے میں گردن کٹا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ سنا رہا ہوں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان میں لکنت تھی آپ تھوڑا سا تتلا کر بولا کرتے تھے چند لوگ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کی یا رسول اللہ اذان کے الفاظ بلال صحیح ادا نہیں کر پاتے تو آج صبح کی اذان کسی اور سے دلا دیں لیکن اللہ کے رسول کو تو معلوم تھا کہ بلال کا عشق ایسا ہے اور بلال کو تو عرش والے بھی سنتے ہیں کہ بلال اگر اذان نہ دیں گے تو صبح ہی نہیں ہوگی ہم جیسے اور آپ جیسے لوگوں کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے آج بلال سے اذان نہ دلائیں کسی اور سے دلا دیں تو
تو صبحی نہیں ہوئی شاعر نے اس واقعے کو کیسے قلم بند کیا ہے عشق بلال سماعت فرمائیے سچا یہ واقعہ ہے اذان بلال کا ایک دن رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے حضرت بلال نے جو اذان سحر لگی قدرت خدا کی دیکھو نا مطلق سحر ہوئی پھر اصحاب باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کہ یا شاہ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ جبریل لائے ایسے میں پیغام کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد السلام ان کو خدا کا دیا بیان بعد السلام ان کو خدا کا دیا بیان یوں جبرائیل نے کہا خیر اللہ سے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلال عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلال اور کاش پرنم دیار نبی میں جیت جی ہو حال غم مصطفیٰ کو سناؤں حال غم مصطفیٰ کو سناؤں تھام کر ان کے روزے کی جائے حال غم مصطفیٰ کو سناؤں تھام کر ان کے روزے کی جائے حال غم مصطفیٰ کو سناؤں اور یہ کہوں پر تو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی پر تو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی پر تو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بہت شکریہ محفلِ